बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 21। इस पारे में सूरह अनकबूत की बकिया आयात, सूरह रूम, सूरह लुकमान और सूरह सजदा मुकम्मल और सूरह अहज़ाब का इब्तिदाई हिस्सा है। पारे का आगाज़ कुरान मजीद की तिलावत और अकामत सलात के हुक्म से हुआ। बताया गया नमाज बेहयाई और बुराई से रोकती है। फिर अहले किताब का जिक्र हुआ। कहा गया कि इनसे मुजादला अहसन तरीके से करो। ये किताब अल्लाह ने नाजिल की है। इसका इनकार सिर्फ काफिर और ज़ालिम ही करते हैं। ये भी फरमाया कि इससे पहले आपने किसी किताब की तिलावत करते थे ना लिखते थे। जो ये कुफ़ार शक में मुबतला हो रहे हैं, ये अल्लाह की वाज़ेह निशानियाँ हैं जो अहले इल्म के सीनों में महफूज हैं। कुफ़ार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमा वक़्त निशानी या किसी महीरुल अक़ल मौज़ा का मुतालबा करते थे। चुनांचे जवाब दिया गया कि ये किताब जो आप पर नाजिल की गई है काफ़ी नहीं है। इससे बड़ी निशानी क्या हो सकती है? ये ईमान वालों के लिए बाइस हदायत व रहमत है। कुफ़ार अजाब की भी जल्दी करते थे। इस पे फरमाया गया जहन्नम काफिरों का अहाता किए हुए है। हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। सब लौटकर अल्लाह की तरफ ही जाएंगे। मोमिनीन के लिए वहाँ जन्नत तैयार है। फिर कुफ़ार से मुतल्लिक़ ये बताया कि ये अल्लाह को खालिक के कायनात मानते हैं, लेकिन फिर भी तौहीद पर ईमान नहीं लाते क्योंकि अकल इस्तेमाल नहीं करते। ये दुनिया की ज़िंदगी तो महज खेल तमाशा है। असल ज़िंदगी तो आखिरत की ज़िंदगी है। फिर कुफ़ार को मलामत की गई कि अल्लाह ने उनके लिए हरम को अमन वाला बनाया, लेकिन ये नाशुक्रे हैं। अल्लाह पर झूठ बांधने वाले से ज़्यादा जालिम कौन हो सकता है? ऐसों का ठिकाना जहन्नम है। अलबत्ता अल्लाह की मार्फत और कुर्बत की खातिर जहाद और कोशिश जारी रखने वालों को अल्लाह ताला ज़रूर अपने रास्ता की हदायत देते हैं। बेशक अल्लाह मुहसिनीन के साथ है। सूरह रूम। इस सूरत की इब्तिदा रूम की फ़ारस पर फतह की पेशन गोई से हुई। साथ ही मुसलमानों को ये खुशखबरी सुनाई गई कि उस दिन मुसलमानों को भी फतह की खुशी मिलेगी। फिर कुफ़ार का जिक्र हुआ कि ये दुनिया की ज़िंदगी के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं और आखिरत से गाफिल हैं। उनको चाहिए कि गौर व फिक्र करें और ज़मीन में फिर कर पिछलों के अंजाम से इबरत हासिल करें। फिर क़यामत का जिक्र हुआ कि उस दिन कुफ़ार के शुरका उनके काम नहीं आएंगे। उस दिन लोग दो हिस्सों में बट जाएंगे। मुसलमान जन्नत में और कुफ़ार अजाब में दाखिल किए जाएंगे। उसके बाद अल्लाह की कुदरत की बाद निशानियाँ जिक्र की गई। मुर्दा को ज़िंदा से और ज़िंदा को मुर्दा से निकालना, इंसान को मट्टी से बनाना, इंसानों के जोड़े बनाना और उनके दरमियान बाहमी मोहब्बत व मुअद्दत डालना, आसमानों ज़मीन इंसानों के दरमियान इख्तलाफ, रंगो ज़ुबान, दिन और रात, बिजली और बारिश और उससे मुर्दा ज़मीन का ज़िंदा होना वगैरह, ये सब देखने सुनने और अक्ल वालों के लिए निशानियाँ हैं। फरमाया कि कायनात में सब अल्लाह के फरमाबरदार हैं। उसी ने एक मरतबा पैदा किया, वही दोबारा भी करेगा। ये काम उसके लिए बहुत आसान है। फिर हुक्म हुआ कि खालिस अल्लाह की इबादत करो, नमाज कायम करो, मुशरकीन के ज़िम्मे में शामिल ना हो। यानी नमाज फ़र्क है मोमिन और काफिर में, इसीलिए तमाम आमाल में सिर्फ इसी का जिक्र हुआ। ये भी बताया कि इंसान पर जब मुश्किल पेश आती है तो अल्लाह को पुकारता है, लेकिन जब अल्लाह मुश्किल दूर कर देता है तो वो उससे फिर मुँह मोड़ लेता है। उसके बाद कुराबतदारों, मस्कीनों और मुसाफिरों का हक़ अदा करने का हुक्म हुआ। साथ ही ये भी वाज़ेह किया कि सूद की अल्लाह के यहाँ कोई हैसियत नहीं, अलबत्ता ज़कात से माल बढ़ता है। ये भी मुराद हो सकता है कि अजर को बढ़ाती है। अल्लाह ही खालिक है, वही राज़िक है, वही मौत के बाद दोबारा ज़िंदा भी करेगा। तुम्हारे माबूदों में से ये कोई काम कर सकता है? फिर बताया कि इंसानों के आमाल के सबब ज़मीन में फ़साद बर्पा हो गया है। हुक्म हुआ कि अपने आप को सीधे दीन पर कायम कर लो, उससे पहले कि वक़्त गुजर जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी, आपसे पहले भी हमने रसूल भेजे और मुजरमीन से बदला लिया। ये तसल्ली भी दी कि आप मुर्दों, बहरों और अंधों को हदायत नहीं दे सकते। फिर क़यामत का जिक्र हुआ कि उस दिन मुजरिम कहेंगे हम तो महज एक घंटा कब्रों में रहे, लेकिन अहले इल्म व ईमान कहेंगे कि तुम रोज़ हशर तक रहे और आज वो दिन आ गया है जिसका वादा था। उस दिन किसी की माज़रत काम नहीं आएगी। बस सब्र करें, अल्लाह का वादा सच्चा है। सूरह लुकमान। इसका आगाज़ कुरान मजीद के ज़िक्र से हुआ जो मोहसिनीन के लिए हदायत व रहमत है।
محسنین کی صفات یہ بتائیں کہ نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ چنانچہ وہی لوگ ہدایت یافتہ اور کامیاب ہیں جو ان کا اہتمام کرتے ہیں۔ پھر اللہ کی قدرت کا ذکر کیا کہ اس نے آسمان بغیر ستون کے بنائے، زمین کا توازن برقرار رکھنے کے لیے پہاڑ بنائے، آسمان سے پانی برسایا۔ اس کے بعد حضرت لقمان کا ذکر ہوا کہ ان کو اللہ نے حکمت کی دولت سے نوازا، ان کی اپنے بیٹے کو کی گئی نصیحتیں بیان کی جن میں سر فہرست شرک سے اجتناب کی تلقین تھی۔ اس کے بعد والدین کے حقوق کا ذکر ہے، ان کا شکر گزار ہونا چاہیے، شرک اور اللہ کی نافرمانی کے علاوہ ان کی اطاعت کرنی چاہیے، اگر مشرک بھی ہوں تو وہ دنیا میں اچھے سلوک کے حقدار ہیں۔ اس کے بعد پھر لقمان علیہ السلام کے بقیہ نصائح کا ذکر ہے کہ نماز قائم کرو، نیکی کا حکم دو، برائی سے روکو، مصائب پر صبر کرو، زمین میں اکڑ کر نہ چلو بلکہ میانہ روی اختیار کرو، لوگوں کے ساتھ تکبر کا رویہ نہ رکھو اور اپنی آواز پست رکھو۔ پھر کفار کا ذکر کیا کہ یہ اللہ کے بارے میں بلا دلیل جھگڑا کرتے ہیں اور اللہ کے نازل کردہ احکام کی پیروی کی بجائے آباء و اجداد کی تقلید کو اہم سمجھتے ہیں۔ ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ شیطان ان کو عذاب کی دعوت دے رہا ہے۔ اللہ کے کلمات کی وسعت بیان کی گئی کہ زمین میں موجود تمام درخت اور سمندر بھی ان کو لکھنے سے قاصر ہیں۔ آخرت میں اللہ اور روز آخرت سے ڈرنے کی تلقین کی گئی، اس دن کوئی کسی کے کام نہ آئے گا۔ نیز یہ بھی بتایا کہ اللہ ہی کے پاس قیامت کا علم ہے، وہی بارش نازل کرتا ہے، جس کو اس دنیا میں آنا ہے اس کو بھی جانتا ہے۔ آنے والے وقت کا کسی کو علم نہیں، کسی کو نہیں معلوم کہ وہ کل کیا کمائے گا، نہ یہ معلوم ہے کہ وہ کس جگہ وفات پائے گا، یہ سب اللہ ہی کو معلوم ہے، وہ خوب جاننے والا ہے۔ سورہ سجدہ، اس کا آغاز بھی کتاب کے ذکر سے ہوا۔ نیز اللہ کی قدرت کی نشانیاں ذکر کی گئیں، فرمایا کہ اسی نے انسان کو بنایا اور دل، دماغ، آنکھیں اور کان دیے، لیکن شکر گزار بہت کم ہے۔ یعنی ان آنکھوں، دل اور دماغ کو حق کی پہچان اور اس کی پرچار کے لیے استعمال نہیں کرتے، نہ ہی مخلوق کا درد محسوس کرتے ہوئے عاقبت کی تیاری کرتے ہیں۔ پھر کفار کے اعتراض کا جواب دیا کہ تم مرنے کے بعد دوبارہ ضرور اٹھائے جاؤ گے اور اپنے رب کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ اس دن مجرم واپس دنیا میں جانا چاہیں گے لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ مومنین کی صفات بتائی گئیں کہ وہ اللہ کی آیات سن کر سجدہ ریز ہو جاتے ہیں، راتوں کو بستر چھوڑ کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ ان کے لیے اللہ کے پاس وہ کچھ ہے جس کا اندازہ بھی نہیں لگایا جا سکتا۔ مومن اور کافر ہرگز برابر نہیں ہو سکتے۔ مومن کا ٹھکانہ جنت ہے جبکہ کافر کا جہنم ہے، جہاں سے وہ کبھی نہ نکل سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ روز قیامت تمام معاملات کا فیصلہ فرمائیں گے۔ کفار کو پہلوں پر نازل ہونے والے عذاب سے عبرت حاصل کرنے کی طرف توجہ دلائی گئی۔ آخر میں بتایا کہ کفار استہزاء سوال کرتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی۔ ان کو جواب دیا کہ اس دن کفار کا ایمان لانا کام آئے گا، نہ ہی ان کو مہلت دی جائے گی۔ آخرت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ ان سے اعراض کریں اور انتظار کریں، وہ بھی انتظار کر رہے ہیں۔ سورہ احزاب، یہ مدنی سورہ ہے، اس بارے میں اس کی 30 آیات ہیں۔ آغاز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے تقوی، کفار و منافقین کی اطاعت نہ کرنے اور وحی کے اتباع کی تلقین سے ہوا۔ پھر حکم ہوا کہ متنبی یعنی منہ بولا بیٹا کو ان کے اصل آبا کے نام سے پکارو، وہ حقیقی بیٹے نہیں بن سکتے، ان کے ساتھ کسی اور کے نام نہ جوڑو، لہٰذا پالک اولاد کے ساتھ اپنا نام لگانے کی ممانعت ہے۔ نسب کسی حال میں نہیں بدلا جا سکتا۔ اسلام میں نسب کی حفاظت پہ بہت زور دیا گیا ہے، یہ حکم بھی اسی کے تحت آتا ہے۔ اس کے بعد بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلمانوں پر ان کی جانوں سے زیادہ حق ہے۔ امہات المؤمنین مسلمانوں کی مائیں ہیں۔ نیز ارحام کا بھی ایک دوسرے پر حق ہے، یعنی رشتہ داروں کا ایک دوسرے پر بنسبت عام مومنین و مہاجرین کے زیادہ حق ہے۔ اس کے بعد غزوہ احزاب کا مفصل تذکرہ کیا گیا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو مشکل صورتحال سے بچایا۔ ایسا وقت آ گیا تھا کہ جانوں کو خطرہ لاحق تھا، لیکن اللہ نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا۔ کفار کے دلوں پر رعب طاری کیا اور ایسی آندھی بھیجی جس نے ان کو بھگا کر دم لیا۔
نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم ہوا۔ بتایا گیا کہ ان کی ذات میں مسلمانوں کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ صادقین کو ان کے صدق کا بہترین بدلہ دیں گے۔ البتہ منافقین کا معاملہ اللہ کی مرضی پر منحصر ہے، چاہے تو معاف کر دے چاہے تو عذاب دے دے۔ آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ امہات المومنین سے کہیں کہ اگر وہ دنیاوی زندگی کا مال و متاع چاہتی ہیں تو میں آپ کو کچھ دے دلا کر بھلے طریقے سے رخصت کر دوں، اور اگر اللہ رسول اور آخرت کے گھر چاہتی ہیں تو اللہ نے محسنات کے لیے بڑا اجر تیار کر رکھا ہے۔ پھر امہات المؤمنین کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اگر آپ میں سے کوئی بے حیائی کی مرتکب ہوئی تو اس کو دگنا عذاب دیا جائے گا۔